إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج جو ہمارا موضوع ہے وہ اس ترقی یافتہ دور میں ہر آدمی کی جستجو اور تلاش کے بالکل مطابق ہے، چونکہ اس دور میں ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ میں اس دنیا میں امیر سے امیر ہو جاؤں، غربت سے نکل کر امیری کی طرف میں چل پڑوں، اور اس کے لیے وہ کوشش کر رہا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ہم اپنی اس کوشش میں کس حد تک کامیاب ہیں، کہ کتنے فیصد ہم غربت سے نکل کر امیری کی طرف چل پڑے ہیں، اور جو کوشش کر رہے ہیں اس میں کس حد تک ہم کامیاب ہیں. اور یہ بہت اچھی کوشش ہے. ایک مرتبہ صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کا حلقہ لگا ہوا تھا، آقا علیہ الصلاۃ والسلام بھی بیٹھے تھے. آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین سے پوچھا، اے میرے صحابہ، حقیقی مفلس کون ہے؟ صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے فرمایا، یا رسول اللہ، حقیقی مفلس وہی ہے جس کے پاس کچھ کھانے کو نہ ہو. حقیقی مفلس کہتے ہیں غریب کو جس کے پاس کھانے کو کچھ بھی نہ ہو. تو صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ، حقیقی مفلس وہی ہے جس کے پاس کھانے کو کچھ نہ ہو. تو آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، میرے صحابہ، نہیں. تو صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے فرمایا، اللہ اور اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں. پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حقیقی مفلس کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا کہ حقیقی مفلس وہ ہے کہ جب قیامت کا دن ہوگا، اللہ رب العزت کا دربار لگا ہوا ہوگا، تو لوگ اللہ کے دربار میں پیش ہوں گے. ایک آدمی کو لایا جائے گا، اس کے پاس نیکیوں کے بہت زیادہ نیکیاں ہوں گی، بہت زیادہ نیکیاں ہوں گی، پہاڑوں کے انبار ہوں گے، نیکیوں کے انبار ہوں گے، پہاڑوں کے پہاڑ ہوں گے. تو صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین سن رہے تھے. تو آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، اللہ رب العزت کے دربار میں پیش ہوگا، ہر دیکھنے والا شخص یہ سمجھے گا کہ یہ تو پکا جنتی ہے. جب اللہ کے دربار میں پیش ہوگا، حساب کتاب شروع ہوگا، اللہ فرمائیں گے کہ کوئی ہے جس نے اس سے اپنا حق لینا ہو؟ اس دنیا کے اندر جو کچھ کر لو، آخرت میں سب کچھ بھرنا پڑے گا، سب کچھ بھرنا پڑے گا. زبان سے کوئی ایسا لفظ نکلا جس سے کسی کو تکلیف ہوئی، اس کا بھی جواب دینا پڑے گا. تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ رب العزت کے دربار میں وہ شخص پیش ہوگا، تو پوچھا جائے گا کہ کوئی ہے اس سے حق لینے والا؟ فرمایا کہ لوگ اللہ کے دربار میں پیش ہوں گے، یا اللہ، اس نے مجھے دنیا میں گالی دی تھی، اس نے مجھے یہ کہا تھا، اس نے مجھے یہ کہا تھا، اس کی ساری نیکیاں تقسیم ہو جائے گی. ابھی لوگ کھڑے ہوں گے حق لینے والے، پھر اللہ رب العزت فیصلہ فرمائیں گے، لوگوں کے گناہ اس کے کھاتے میں ڈالنا شروع کر دو. لوگوں کے گناہ اس کے کھاتے میں ڈال دیے جائیں گے. جہاں پر نیکیوں کے پہاڑ ہوں گے، نیکیوں کے انبار ہوں گے، وہاں پر گناہوں کے انبار لگ جائیں گے، گناہوں کے پہاڑ ہو جائیں گے. اللہم احفظنا، اللہ ہماری حفاظت فرمائے. تو وہ شخص جو پکا جنتی تھا، اس کے لیے جہنم کا فیصلہ کر دیا جائے گا. تو آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، میرے صحابہ، حقیقی مفلس یہ ہے، صحیح معنوں میں غریب یہ ہے. تو میرے بھائیو، اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے کوشش کری جائے کہ ہمارے کسی عمل سے، کسی عضو سے، کسی بات سے، قول و فعل سے کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے. اللہ رب العزت عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.